अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम रूबरू में खुश आमदीद। मैं हूं इमरान सुल्तान। आज की इस बैठक में मुल्क की सियासी सूरत हाल का जायजा लेंगे और इस वक्त बज़ाहिर क्या यकीनन हम ये देख रहे हैं कि 30 नवंबर जो है वो मुल्क की सियासी सरगर्मियों का महवर बन चुका है, मुल्क की सियासत का महवर बन चुका है। अहम तरीन तैनाती और इस तैनाती को लेकर मुल्क में सियासत के नाम पर जो कुछ भी हुआ, अल अमान अल हफीज, हम काफी अरसे से देख रहे हैं कि एक बड़े सियासी नशेब फराज जो है इस वक्त मुल्क में आ रहे हैं और बहुत सारी चीजें जो आगे चलेंगी। बहरहाल आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा जो है वो इस वक्त अलविदाई दौरे उनके चल रहे हैं। उनकी अफसरान से, जवानों से, फौजी अफसरान और जवानों से मुलाकातें चल रही हैं और उनकी इस तैनाती के हवाले से, आर्मी चीफ की तैनाती के हवाले से लंदन में शहबाज शरीफ वजीर आजम पाकिस्तान की साबिक वजीर आजम और उनके बड़े भाई नवाज शरीफ से मुलाकात, और इस मुलाकात में मुशावरत भी हुई। आर्मी चीफ यकीनन बिल्कुल हुई होगी और यकीनी 100% जो है वो वहां पर इसके ऊपर बात हुई होगी। और इसी मुशावरत को लेकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान जो है वो सीख पाए, वो बहुत इस वक्त नाराजगी में है कि एक अदालत ने जिसे एक मुजरिम करार दिया, एक सजा याफ्ता शख्स जो है वो लंदन में बैठकर पाकिस्तान की किस्मत के फैसले कैसे कर रहा है। ये मौक़िफ़ है तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान का। ये मौजू और दीगर मौजूआत जो है उनको हम डिस्कस करेंगे। अपने ब्यूरो चीफ्स हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं। आज न्यूज़ के तारिक चौधरी, ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद, इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। तारिक साहब बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सलीम शेख ब्यूरो चीफ लाहौर ने भी हमें ज्वाइन किया। सलीम शेख आपका भी बहुत शुक्रिया। और फरजाना अली ब्यूरो चीफ पेशावर भी इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। फरजाना आपका भी बहुत शुक्रिया। सबसे पहले चौधरी साहब आपकी तरफ आते हैं। इस वक्त शहर इक़्तिदार की सूरत हाल, आर्मी चीफ की तैनाती के हवाले से, फिर उस पे जो लंदन यात्रा थी शहबाज शरीफ साहब की, प्राइम मिनिस्टर की, उस पे, और उस पे खान साहब का जो रिएक्शन है, जरा मजमूई तौर पे इस सूरत हाल का जायजा लीजिएगा। देखिए, ये इस वक्त जो शहर इक़्तिदार की सूरत हाल है वो तो इसलिए बहुत गर्मा गर्म है कि अभी एक रोज पहले ही शहर इक़्तिदार की सिर्फ दहलीज पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अगरचे तादाद में बहुत कम लोग थे, वो बैठे रहे 2-3 दिन और उन्होंने मरी रोड जो कि मेन आर्टरी है उसको बंद किया हुआ था और मोटरवे के कुछ एंट्री पॉइंट्स को बंद किया हुआ था। लेकिन फिर कल रात अचानक कोई कायाकल्प हुई। अब पता नहीं कहाँ से कोई मैसेज आया या फिर कोई स्ट्रॉन्ग वर्डेड जो है वो वार्निंग आई, या ये कि ये देख लिया गया कि अभी रिस्पॉन्स अवाम का तवक्को के मुताबिक नहीं है। फिर शहर इक़्तिदार में जो टेंशन थी वो तो वक्ती तौर पर टल गई है, जो रास्तों की बंदिश की वजह से थी। जहां तक ताल्लुक है उस तैनाती का जिसका आप जिक्र कर रहे हैं, तो अब से चंद मिनट पहले प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान 2 रोजा क़याम के बाद रवाना हो चले हैं पाकिस्तान के लिए। और इम्कान इस बात का है, शुनीद इस बात की है कि 13 तारीख तक जो है वो जो बड़ी अहम समरी एक मूव होनी है, वो समरी मूव हो जाएगी। और जब वो समरी मूव होगी तो तरीकाकार के मुताबिक जो बड़ा काफी लंबा प्रोसेस है प्राइम मिनिस्टर के पास आती है, और प्राइम मिनिस्टर जो है वो अपने जो तैनाती का तरीकाकार है उसके मुताबिक तैनाती का फैसला कर लेते हैं। वो ज़ाहिर समरी रोक भी सकते हैं कुछ दिनों के लिए मुशावरत के लिए, लेकिन यह इस बात का इम्कान है कि अगले हफ्ता जब शुरू होगा तो तैनाती का प्रोसेस शुरू हो जाएगा। अब जो हमारी इतलात ये है कि जो मुलाकातें हुई हैं 2 रोज लंदन में, उनमें यही तय हुआ है, ये फैसला हुआ है 2-3 चीज़ों का। लेकिन चूंकि तैनाती का जिक्र हो रहा है कि जो भी समरी आएगी हुकूमत के पास, जो जिसमें ज़ाहिर GHQ की मर्जी लाजमी शामिल होगी उनकी तरफ से, यानी वज़ारत दफ़ा के तवस्सुत से, तो जो सीनियरिटी का एक देखा जाएगा कि उनमें पहले 3-4 सीनियर कौन है। उन सीनियर में से चूंकि 2 अहम तैनातियाँ होनी है, एक आर्मी चीफ ने तैनात होना है और एक चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी, जो कि दिफाई लिहाज से और जो ऑपरेशनल लिहाज से तो आर्मी चीफ से भी ज्यादा अहम ओहदा होता है, उन दोनों की तैनातियां हो जानी है। इम्कान ये है, इत्तला ये है कि सीनियरिटी का असूल जो है उस समरी के मुताबिक जो आएगी उसको मद्देनजर रखा जाएगा। तो ये मरहला जो है शुरू होगा अगले हफ्ते से, और फिर इस महीने के अख्ताम तक जो है वो इस तरह से मुकम्मल हो जाएगा कि नए आर्मी चीफ का फैसला हो जाएगा। वैसे जो गुज़श्ता 2 रोज से कुछ चेमगोइयाँ थी खास हल्कों की जानब से कि शायद शहबाज शरीफ साहब जो है प्रपोजल लेके गए हैं जो मौजूदा आर्मी चीफ हैं बाजवा साहब, कि उनको कुछ एक्सटेंशन दे दी जाए। तो वो अगरचे वो सिर्फ एक तज्जियाती हद तक खबर थी या एक अफवाह की हद तक खबर थी, लेकिन फ़ौज पाकिस्तान के जो तर्जुमान अदारा है
اس نے جب بھانپا اس بات کو کہ اس نام پر خام خواہ کنفیوژن پھیلائی جا رہی ہے، تو پھر جو ایک پریس نیوز آئی جب آرمی چیف سیالکوٹ اور منگلا کور گئے تو وہاں ایک فقرہ لکھ کے کہ یہ جو ملاقات، یہ جو ان کا وزٹ ہے وہ ان کی فیئر ویل ملاقاتوں کا سلسلہ ہے. تو وہ جو ایک چائے کی پیالی میں طوفان اٹھا ہوا تھا ایکسٹینشن کے حوالے سے، وہ تو طوفان تھم گیا. اب جو ہے اس کا اگلا پروسیس شروع ہو جائے گا. لیکن لندن میں جو ملاقاتیں ہوئی ہیں ان میں صرف یہی باتیں نہیں ہوئی، بلکہ ان میں آئندہ انتخابات کا روڈ میپ ہے. اس کے علاوہ جو ان کے ٹھیک ہے آتے ہیں ذرا اس کے اوپر بھی آتے ہیں، ہاں ان چیزوں کے اوپر بھی آتے ہیں. سلیم شیخ آپ کی طرف آؤں گا. یہ جو چائے کے پیالی میں طوفان کی بات ہوئی، یہ مد و جزر اور یہ سیاسی بھوچال، یہ صرف تعیناتی ہونے تک کا ہے یا پھر اس کے بعد چیزیں جو ہیں وہ سیٹل ہو جائیں گی؟ ایک دفعہ تعیناتی ہو جائے گی تو پھر اس کے بعد تمام چیزیں جو سموتھ لائن ہو جائیں گی، کیونکہ پھر کوئی بھی نہیں چاہے گا کہ نئی کمان کے ساتھ کسی طرح کے سینگ اڑائے. کوئی بھی سیاسی جماعت یا کوئی بھی شخص نہیں چاہے گا کہ پھر وہ اتنا بڑا رسک لے. تو یہ صرف تعیناتی تک کی بات ہے. عمران دیکھیے کوئی بھی سیاسی جماعت نہیں ہے، صرف ایک سیاسی جماعت ہے عمران خان، جو کہ اس وقت فوج مخالف بیانیہ لے کر چاہ رہے ہیں. لیکن ہماری ان سے 2 روز قبل ملاقات ہوئی تھی تو انہوں کا یہ کہنا تھا کہ میں فوج کا مخالف نہیں ہوں، میں فوج کے ساتھ ہوں، فوج کا حمایتی ہوں. لیکن میری فوج کے ساتھ جب معاملات خراب ہوئے تو صرف ایک وجہ سے معاملات خراب ہوئے تھے، وہ یہ تھے کہ میں نے کہا تھا کہ یہ جو چور ہیں یعنی حکومت کے جو لوگ ہیں ان کو چور قرار دیتے ہوئے کہا تھا کہ ان لوگوں کے خلاف احتساب کا نظام جو ہے وہ ٹھیک ہونا چاہیے. بلکہ وہ یہ کہہ رہے تھے کہ آرمی چیف کوئی بھی آ جائے مجھے اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، کیونکہ میں نے کوئی میچ فکس کر کے جو ہے وہ نہیں کھیلنا، میں تو اوپن ہوں اور میں کسی کو اپنے ساتھ ملا کر نہیں کھیلنا چاہتا. ساتھ ساتھ وہ یہ کہہ رہے تھے کہ میں صرف الیکشن کے لیے نکلا ہوں اور صاف شفاف الیکشن کے لیے نکلا ہوں. تو اس لیے اب آپ یہ جو کہہ رہے ہیں کہ چائے کی پیالی میں طوفان، یقیناً یہ جو ہے 29 نومبر تک ہی ہے، اس کے بعد جو بھی کوئی آئے گا تو یہ بات طے ہو جائے گی کہ وہ اگلے ٹینیور یعنی 3 سال تک اس نے وہاں پر رہنا ہے. اور عمران خان یہ اس چیز کو بالکل اچھی طرح سمجھ چکے ہیں، اور ان سے جب ہماری بات بھی ہوئی تھی تو ان کا یہ کہنا تھا کہ پاکستان میں جو طاقتور چیز ہے وہ فوج ہے، اور فوج کے ساتھ جو ہے وہ چلنا بھی چاہتے ہیں. اور ساتھ ساتھ ان کا یہ کہنا تھا کہ فوج اگر بہتر طریقے سے کام کرے، مثبت طریقے سے کام کرے تو پاکستان جو ہے وہ ترقی کی طرف جا سکتا ہے. اب میں یہ سمجھتا ہوں کہ عمران خان صاحب جو ہے ان کو یہ باور ہو چکا ہے، ان کو یہ پتہ چل چکا ہے کہ فوج کے بغیر جو ہے وہ معاملات آگے نہیں چل سکتے، اور اب وہ فوج کے ساتھ جو ہے وہ چلنا چاہ رہے ہیں. لیکن اب ایک بیانیہ وہ بنا چکے ہیں. بیانیہ اگر آپ دیکھیں تو اس میں جو ہے وہ 2-3 افسروں کے نام جو ہے وہ زیادہ لے رہے ہیں. لیکن پچھلے دنوں سے اگر آپ دیکھیں تو جو پوری فوج ہے اس کے اوپر اس طرح کی جو وہ نکتہ چینی ہے وہ اس طرح نہیں کر رہے. لیکن ابھی ایک ہمارے جو ذرائع ہیں وہ یہ بھی ہے کہ ایک پردے کے پیچھے جو ہے وہ بات چلنے کی کوشش بھی ہو رہی ہے، اور شاید کوئی ایسی بات ہو جائے گو کہ عمران خان اس چیز کو مطلب اگر کوئی بھی بات چلنے کی کوشش بھی ہو رہی ہے تو وہ اے پولیٹیکل پریویو جو ہے اسی کے اندر ہو رہی ہوگی نا. جو کوئی بھی کوشش ہے وہ نیوٹرل رہتے ہوئے ہو رہی ہوگی. خان صاحب تو کہتے ہیں میرا سائیڈ لے. جی بالکل وہ کہتے ضرور ہیں، لیکن اب جو ہے میں یہ سمجھتا ہوں فوج بطور ادارہ وہ یہ طے کر چکی ہے کہ انہوں نے کسی کا ساتھ نہیں دینا، اور وہ بار بار یہ اس چیز کا باضابطہ طور پر پبلکلی اعلان بھی کر چکے ہیں کہ ہم جو ہیں اب کسی کا ساتھ نہیں دیں گے. جو آئین اور قانون ہے وہ ہمیں جس چیز کی اجازت دیتا ہے وہ کریں گے. میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ صدر مملکت جو ہیں ڈاکٹر عارف الوی وہ بھی آج لاہور آئے ہوئے ہیں، کل بھی انہوں نے لاہور میں رہنا ہے، اور امکان یہی ہے کہ شاید وہ دوبارہ سے جو ہے عمران خان کی عیادت کے لیے چلے جائیں. گو کہ وہ ایک بار پہلے عیادت کر چکے ہیں، اور ہو سکتا ہے کہ وہ کوئی آئیں ملاقات کریں تو یہ بھی ممکن ہے کہ کوئی پیغام بھی ساتھ لے کر آئیں. اس کی ابھی کسی حوالے سے تصدیق نہیں ہے، لیکن اب وہ یہاں پر لاہور میں انہوں نے ڈیرا ڈال لیا اور گورنر ہاؤس میں وہ اس وقت موجود ہیں. جی ٹھیک ہے، یعنی بیک ڈور رابطے وغیرہ جو ہیں وہ اور سیاست میں سیاست نام ہی امکانات کا ہے، ممکنات کا ہے. فرزانہ اس پوری سچویشن کو آپ کس طرح سے دیکھ رہی ہیں؟ کیونکہ نئی تعیناتی کے بعد جو ایک سٹانس ہے اے پولیٹیکل رہنے کا، پھر خان صاحب کی سیاست کس طریقے سے آگے چلے گی، اور الیکشن کو لے کر اس حکومت کے پاس، کیونکہ بظاہر اس وقت لگ رہا ہے کہ حکومت بہت زیادہ پریشانی میں نہیں ہے. اب سے کچھ ہفتے پہلے تک یقیناً بہت زیادہ پریشانیاں تھیں، لیکن اب اتنی نہیں ہے حکومت کو.
دیکھیں عمران، شکریہ. سب سے پہلے بات یہ ہے کہ میرے خیال میں پاکستان وہ واحد ملک ہے جو اس قسم کی تعیناتیوں کو بھی، جو کہ انتہائی مطلب آپ کہیں کہ ایک اندرونی انسٹیٹیوشن کا معاملہ ہوتا ہے، اس کو اتنا موضوع بحث لایا جاتا ہے، اور خصوصاً اس بار تو حد ہی ہو گئی ہے. چوہدری صاحب نے کہا کہ بعض لوگوں نے طوفان پیالی نے مچایا ہوا تھا. خواہشوں کی بنا پر جس قسم کی چیزیں ہو رہی تھیں، اور وہ صرف عام آدمی نہیں بلکہ جرنلسٹوں کی طرف سے کہیں، پولیٹیشنز کی طرف سے کہیں، مطلب تھڑے پہ بیٹھا ہوا آدمی سے لے کر ایک کرسی پہ بیٹھے ہوئے بندے تک، ہر کوئی ایک ہی بات کو ڈسکس کر رہا ہے، جسے میرے خیال میں اتنا زیادہ ڈسکس نہیں کرنا چاہیے. یہ ملک کے لیے مناسب نہیں ہے. یہ ایک پروسیس ہے، پروسیس ہوتا ہے. جو وزیر اعظم صاحب ہوتے ہیں، یہ ان کا حق ہوتا ہے، وہ فیصلہ کرتے ہیں، اور یہ اسی طرح ہی ہونا چاہیے. اب میں سن رہی تھی فواد چوہدری صاحب کو، وہ کہہ رہے تھے کہ یہ 25% لوگ جو ہیں وہ کیسے فیصلہ کر سکتے ہیں. مجھے تو یہ نہیں سمجھ آئی کہ 25% ہو یا 50% ہو. جو وزیر اعظم ہے وہ وزیر اعظم ہے، اور اس نے ہی یہ فیصلہ کرنا ہے. اور ظاہر ہے اس کا ایک پروسیس ہے، ان کے پاس نام جاتے ہیں، ان کی کچھ تعداد ہوتی ہے، ان کی سینیارٹی ہوتی ہے. آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ ہم چونکہ یہ اس طرح ہے، میں وہ الفاظ نہیں دہرانا چاہتی جو کہ تحریک انصاف کے لوگ یا چیئرمین صاحب کہتے ہیں، ان پر الزام لگاتے ہوئے، کیونکہ الزام تو اب تک کوئی ثابت کر نہیں سکے. بہرحال جو بھی ایک قصہ ہے، اس میں چونکہ یہ لوگ ہیں تو اس لیے ان کو یہ فیصلہ نہیں کرنا چاہیے. بھائی وہ چاہے جو بھی ہوں، وہ جو 5 یا 4 یا 6 نام آئیں گے، وہ تو ایک انسٹیٹیوشن کے باقاعدہ تربیت یافتہ سینئر اور اہم ترین لوگ ہوں گے جو اس عہدے کے لیے، مطلب 2 عہدوں کے لیے وہ مناسب ہوں گے جن کو بھیجا جائے گا. تو پھر اس پہ شک کی کیا گنجائش ہے؟ انہی میں سے کسی کو ہی سلیکٹ کرنا ہے نا. پہلے تو یہ بات کہ ہمیں اتنا ڈسکس نہیں کرنا چاہیے. دوسری اہم بات یہ جو آپ نے کہی کہ یہ سینیریو کیا بن رہا ہے، دیکھیں اس وقت جو ہے اناؤں کی ایک جنگ ہے جو ہو رہی ہے، اور ان کا مسئلہ ہے. خان صاحب کو یہ تو سمجھ آ گئی ہے کہ اگلے 10 مہینے تک ہونا کچھ نہیں ہے، لیکن آپ یہ بھی دیکھیں کہ انہوں نے جو ایک مومنٹم بنا لیا ہے، جو ایک عام آدمی کہیں یا آپ کہیں کارکن ہے، یا وہ لوگ جو ان سے بے حد محبت کرتے ہیں، ان پر اعتبار کرتے ہیں. نہیں، اصل مسئلہ پی ٹی آئی کے سروائیول کا ہے پھر یہاں پر. جی بالکل، میں یہی کہنا چاہ رہی تھی کہ ان کو جو آس دلائی گئی ہے، ان کو جس طرح سے بیانیے پر لایا گیا ہے، آپ اگر سوشل میڈیا دیکھیں یا ان کے کارکنوں کی یہاں پر خیبر پختونخوا میں، میں اپنے ظاہر صوبے کی بات کروں گی، وہ کہہ رہے ہیں چڑھ دوڑیں سر جی، یہ کر لیں، آپ پہنچے، ہم آ رہے ہیں. مطلب اس طرح کی بات ہے نا، یہ ملک کو ایک اور طرف لے جانے کی بات ہے. تو بات یہ ہے کہ جس نہج پر اب کارکنوں کو لایا گیا ہے، ادھر سے واپسی ظاہر ہے ایک دم سے تو ممکن نہیں ہوگی. وہ اس میں ٹائم لگے گا. اب ذرا چلتے ہیں، میں آپ کی طرف دوبارہ ہوں گا، اسلام آباد طارق چودھری صاحب کی طرف. چودھری صاحب، جو بات ہو رہی تھی کہ کس حد تک کشن اس وقت حکومت کو ملا ہے، کیونکہ 2-3 چیزیں ہیں. سب سے پہلے اگر یہ خان صاحب کو باور کرا دیا گیا ہے کہ الیکشن وقت پر ہی ہوں گے، تو ظاہر ہے کہ پھر ان کی ایک الگ اسٹریٹجی، وہ اس کے اوپر چلیں گے کہ ان کا پولیٹیکل کیپٹل کس طرح سے بچانا ہے اور سروائیول کیسے کرنا ہے. لیکن اس بیچ میں اہم اسی مہینے کے اینڈ میں جناب پرنس MBS بھی آ رہے ہیں، محمد بن سلمان جو ہے وہ بھی پاکستان پہنچ رہے ہیں. اور 2014 کے حالات کو دیکھیں تو وہاں پریزیڈنٹ شی جو ہے وہ نہیں آ سکے تھے پاکستان، چین کے صدر پاکستان دھرنوں کی وجہ سے نہیں آ سکے تھے. لیکن جب اتنی کلوز ایک کال آ گئی کہ جناب وہ پاکستان آ رہے ہیں، تو کوئی بھی پریمیئر جو ہے وہ ایسے کسی ملک میں جانا پسند نہیں کرے گا کہ جہاں کہ اس کی حکومت کو ہی نہ پتا ہو کہ یہ اگلے 2-4 مہینے ہیں یا نہیں ہے. اب تو وہ کچھ انویسٹمنٹ پلانز کے ساتھ آ رہے ہیں ساری چیزیں. تو اس کا مطلب ہے کہ ایک جو طے کرنے والی چیزیں الیکشن کے حوالے سے وہ اپنی جگہ پر موجود ہے، وقت پر یہ ہوں گے، اور یہ باور کرا دیا گیا ہے. اور دھرنے بھی اب اسی لیے ختم کر دیے گئے جو دھرنے اور احتجاج تھا. چودھری صاحب دیکھیں، آپ نے کافی 3-4 چیزیں اٹھائی ہیں. ایک تو جو سعودی عرب کے اور چین کے حوالے سے جو باتیں ہو رہی ہیں، تو اگر دونوں کو ملایا جائے تو اس وقت 17-18 ارب ڈالر کی ایک انویسٹمنٹ جو ہے وہ اگرچہ لانگ ٹرم ہوگی لیکن وہ متوقع ہے. اور ظاہر ہے کوئی بھی حکومت جو ہے اور کوئی بھی جو حکومت کے پس پردہ قوتیں ہوتی ہیں جسے ڈیپ اسٹیٹ کہا جاتا ہے، وہ نہیں چاہے گی کہ اس موقع پر اتنا بڑا جو انویسٹمنٹ پلان ہے وہ ڈسرپٹ ہو. اور یہ اس وقت پاکستان کی ضرورت ہے. اس وقت جو ہے وہ ہمارے پرائم منسٹر اور ہماری دیگر ہیرارکی جو ہے ان کی بھرپور کوشش ہے کہ کسی طریقے سے
इन्वेस्टर का एतमाद जो है बहाल की जो उनकी ख्वाहिश है उसमें इतने बेचैन है कि उनको ये भी शायद याद नहीं है कि 3.5 करोड़ अफराद जो है वो सैलाब ज़दा वो अभी तक वहीं का वहीं है और उसको जो इमीडिएट इमदाद तो पहुंची होगी लेकिन उसकी बहाली के लिए बहुत पैसा चाहिए, $30 अरब चाहिए। वो कहाँ से आएगा? इलेक्शन के ऊपर वैसे ही 50-60 करोड़ जो अरब रुपया खर्च होता है, तो इस वक्त हमारी जो फ्रेजाइल इकानमी है वो उसको निकाल सकती है या नहीं निकाल सकती। बुनियादी तौर पर अगरचे हम और बहुत से मीडिया पर्सन जो है या मीडिया जो हाउसेज हैं वो इमरान खान साहब को उनके मार्च को तो लॉन्ग मार्च ही कह रहे हैं, हम भी कह रहे हैं, लेकिन अब वो लॉन्ग मार्च रहा नहीं है प्रैक्टिकली। इस्लामाबाद जब लाहौर से रवाना हुए थे, जब वो खुद उसमें मौजूद थे और रोजाना रात को तशरीफ ले जाते थे, तो जैसे वो जलते थे उसके बाद जो था वो शो ऑफ हो जाता था, फिर जब वो आते थे फिर शो ऑन हो जाता था। तो अब तो बिल्कुल उसमें डिफरेंट हो गया कि वो लाहौर बैठे हुए हैं, जख्मी है और वो बाहर नहीं निकल सकते और जख्मी के अलावा उनके सिक्योरिटी बढ़ चुके हैं कि अब केपी से और जीबी से पुलिस बुला ली गई है। तो इसका मतलब तो यह है कि अगले 2-3 हफ्ते तो वो खुद निकलकर उनमें शामिल नहीं हो सकेंगे। अब आप इनको जल्द से तो कह सकते हैं, ये अच्छी बात है कि वो इस बहाने एक अच्छी इंतखाबी मुहिम चला रहे हैं और बाकायदा गखड़ और वजीराबाद जैसे छोटे छोटे कस्बों में जाके जलसे कर रहे हैं। इसका उनको फ्यूचर में फायदा होगा, लेकिन इसको लॉन्ग मार्च नहीं कहा जा सकता। वो जेल में सराय आलमगीर में जलसे करते हुए अल्टीमेटली पिंडी पहुंचेंगे, लेकिन सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट बात है कि वो बार बार जो है पिंडी का नाम ले रहे हैं। और आपको पता है कि हमारी जो टर्मिनोलॉजी है पिंडी का क्या मतलब होता है। पाकिस्तान में इससे पहले कभी भी इस तरह से पिंडी के नाम लेके बार बार नहीं पुकारा गया और वो कहते हैं कि मैं पहले पिंडी में आऊंगा फिर देखेंगे आगे कहाँ चलना है। तो ये तो अभी एक सिंबॉलिकली बातें हो सकती हैं। मेरा ख्याल है कि इस वक्त सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज ये है कि उनको अंदाजा हुआ खास तौर पे लॉन्ग मार्च जब शुरू किया था लाहौर से, और उसके बाद जो रिस्पॉन्स था वो उन्होंने कैलकुलेट किया होगा। मुबालगा रही या बयानबाजी उनके मुखालफिन भी करते हैं और वो खुद भी करते हैं तादाद के लिहाज से, लेकिन अगर वो बहुत बड़ी तादाद को सब्सटेंशियल तादाद होती बहुत बड़ी तो यकीनी तौर पर आज मंजरनामा और होता। इस तरह हमने इस्लामाबाद पिंडी में देखा है, रिपोर्ट की आपने भी देखा होगा टीवी स्क्रीन पर कि वो 20-25 या 400 बंदे कुर्सियां रख के मोटरवे पर बैठ गए और वो रास्ते बंद कर सकते हैं। 4-5 दिन रास्ते बंद किए, लेकिन उसका रिएक्शन इतना शदीद आया, आपने देखा होगा कि खवातीन बूढ़े अफराद कि उस पे इमरान खान साहब को उनकी पार्टी को वो रास्ते खोलने पड़े। मेरा ख्याल ये है कि आने वाले दिनों में हम इलेक्शन कैंपेन देखते रहेंगे, जलसे देखते रहेंगे, लेकिन जो इंतखाबात हैं वो मुझे नहीं लगता कि कोई ऐसा कोई मौजज़ा हो जाएगा, कोई ऐसा चमत्कार हो जाएगा कि इलेक्शन पहले हो जाएंगे। अभी तो ये भी फैसला किया है कि शायद अप्रैल के महीने में मुश्तरका मफादात कौंसिल का इजलास होगा और फिर उसमें एक नई मर्दमशुमारी होगी और मर्दमशुमारी के नताइज आने के बाद इंतखाबी हल्के बनेंगे। तो ये खासे लंबे आईनी और एडमिनिस्ट्रेटिव मामलात हैं। तो मुझे लगता है कि इलेक्शन के बारे में तो इमरान खान साहब को कन्वे है कि वो क्या होना है। अलबत्ता एक बात आपका वक्त ज़ाया हो रहा होगा, लेकिन ख़त्म करके कि इमरान खान साहब का मसला सिर्फ इंतखाबात नहीं है, सिर्फ तैनाती नहीं है, बल्कि उनके गिर्द जो बहुत से ऐसे केसेस जिनके बारे में मेरे से और आपसे ज्यादा उनको पता है कि उनकी हकीकत क्या है, वो कितने जेन्युइन है और उनके नताइज क्या निकल सकते हैं। तो एक प्रेशर उनका ये भी है कि उन केसेस जो है वो केसेस जिसके बारे में एक आदमी तो डिस्क्वालीफाई हो चुके हैं वक्ती तौर पर, उसका स्टे भी नहीं हुआ, लेकिन वो केस ऐसे हैं जिनके बारे में उनको और उनकी पार्टी की लीडरशिप को बड़ी तशवीश है। तो उनके बारे में यानी उनकी स्ट्रेटेजी में शामिल है कि इनको सेटल किया जाए, बिफोर गोइंग फॉरवर्ड इनको सेटल किया जाए यहीं पे और जल्द अज जल्द, और ये प्रेशर टैक्टिक्स जो है वो भी उसके हवाले से देखी जा सकती है। हमारे ब्यूरो चीफ इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। छोटे से ब्रेक की कॉल है, ब्रेक के बाद दोबारा मिलते हैं। वेलकम बैक। हमारे ब्यूरो चीफ से इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं सलीम शेख। मैं आपकी तरफ आऊंगा। ये जानना चाहेंगे कि लॉन्ग मार्च अब हकीकतन हम देख रहे हैं कि छोटे छोटे जलसों में तब्दील हो चुका है और अब इसकी क़यादत खान साहब उस तरह से नहीं कर रहे जो कि पहले ग्राउंड पे हुआ करते थे। अब वो अपने वीडियो लिंक से खिताब कर रहे हैं और जो क़यादत है इस वक्त असद उमर और शाह महमूद कुरैशी कर रहे हैं। लोगों का क्या रिस्पांस है? पीटीआई के जो लोग हैं, जो कारकुन हैं, उनका क्या रिस्पांस है? कितनी पार्टिसिपेशन उनकी देखी जा रही है? और अब जो एहतिजाजी धरना वगैरह जो है वो भी खत्म कर दिया गया है, तो उस पेस को, उस मोमेंटम को जो खान साहब लेकर चले थे, क्या उनकी क़यादत इसको कंटिन्यू कर सकती है?
جی عمران دیکھیے یہ ایک حقیقت ہے کہ پی ٹی آئی عمران خان ہے اور عمران خان پی ٹی آئی ہے، تو عمران خان اگر اس حقیقی لانگ مارچ کا حصہ نہیں ہے تو یقیناً جو ورکرز کی تعداد ہے وہ کم ہو گئی ہے، اور میں کہوں گا کہ 1/4 کے قریب ہو گئی ہے، کیونکہ میں نے جو ہے جب تک عمران خان لاہور سے نکلے تھے اور اللہ والا چوک وزیر آباد پہنچے تھے، فائرنگ تک میں ان کے اس کاروان لانگ مارچ کے ساتھ ساتھ رہا ہوں، تو اس وقت بہت زیادہ تعداد تھی، اور اب جو ہے میں نے 2 روز ہو گئے ہیں اپنے رپورٹر سے بھی پوچھا تو ان کا یہ کہنا ہے کہ تعداد انتہائی کم ہے، اور خاص بات یہی ہے کہ لوگ اگر آتے ہیں تو اپنے لیڈر کو دیکھنے کے لیے آتے ہیں، اگر انہوں نے خطاب سننا ہے تو خطاب وہ عمران خان کا ٹی وی پر بیٹھ کر بھی سن لیتے ہیں۔ اس کا لانگ مارچ میں کم تعداد کا مطلب یہ نہیں ہے کہ جو پی ٹی آئی کے ووٹر سپورٹر تھے ان کی تعداد کم ہو گئی ہے۔ اگر آپ ماضی دیکھ لیں جو ضمنی الیکشن ہوئے ہیں تمام کے تمام تقریباً 70% انتخابات جو ہیں وہ پی ٹی آئی جیتی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ پی ٹی آئی کے فین فالوور عمران خان کے وہ زیادہ ہیں موجودہ حکومت کی نسبت، کیونکہ موجودہ حکومت کو ایک یہ بھی ایج ہوتا ہے کہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ضمنی انتخابات اس پارٹی کے لیے ووٹ دیے جائیں جو حکومت میں ہو تاکہ لوگوں کے کام بھی کر سکیں، لیکن یہاں پر بالکل الٹا ہوا ہے۔ اور بات یہ ہے کہ اگر یہی صورتحال رہی اور عمران خان اسی طرح لوگوں کو اپنے ورکر کو چارج کرتے رہے گو کہ اب وہ نہیں جا سکتے، کیونکہ اب ان کے ٹانگ پر گولی بھی لگی ہے، تھریٹس بھی موجود ہیں، تمام چیزیں موجود ہونے کے باوجود اگر ورکرز آ رہا ہے تو یہ ان کی جیت ہی کہیں گے، اس کو ناکامی نہیں کہیں گے، بندے ضرور کم ہوئے ہیں، لیکن اور ایک لانگ عرصے کے لیے لانگ پیریڈ کے لیے اس کو سسٹین کرنا ہے، اس مومنٹم کو برقرار رکھنا ہے۔ یہاں پہ سوال یہ ہے، فرزانہ آپ کی طرف آتا ہوں، ظاہر ہے کہ جی بی کی گلگت بلتستان کی فورس بھی جو ہے وہ وہاں پہ منگوائی گئی، کے پی کی پولیس بھی منگوائی گئی، اور خان صاحب کی سیکیورٹی کے حوالے سے، تو کیا پنجاب پولیس پہ ان کا اب اتنا بھروسہ نہیں رہا، وہ اس سے اتنے مطمئن نہیں ہے؟ اور پھر دوسری بات وہی کہ جو یہ جو پیس اور مومنٹم خان صاحب نے برقرار رکھا ہوا تھا، لے کر چلے تھے آئندہ الیکشن تک، گو کہ یہ الیکشن کیمپین ہی چل رہی ہے لیکن ٹل الیکشن 10 مہینے تک اس کو برقرار رکھنا کتنا مشکل ٹاسک ہوگا؟ دیکھیں پہلے تو بات کر لیتے ہیں خیبر پختونخوا پولیس کی۔ تو شروع سے ہی خان صاحب کا جو انحصار تھا وہ ہمیشہ خیبر پختونخوا پر ہی رہا ہے، چاہے عوام کے لحاظ سے ہو، اپنے جلسے جلوسوں دھرنوں، یا پھر اس کے بعد لانگ مارچ جتنا بھی کچھ انہوں نے کیا اس میں، یا پھر آپ اعتماد کے لحاظ سے کہیں تو خیبر پختونخوا پولیس پر ان کا اعتماد ہے، اور یہ ہم نے بنی گالہ میں بھی دیکھا کہ کس طرح سے یہ چیز ان کے ساتھ رہی اور وہ اس پر ٹرسٹ کرتے ہیں۔ ظاہر ہے ان کی ایک حکومت ہے، اور دوسرا خیبر پختونخوا کے لوگوں کی خان صاحب کے ساتھ ایک الگ قسم کی محبت اور اعتماد بھی ہے اور یقین بھی ہے، تو شاید وہ اس کو بھی استعمال کرتے ہیں۔ پنجاب کا تو آپ نے دیکھ لیا کہ وہ ایک ایف آئی آر تک نہیں درج کروا سکتے، اور حکومت کا جس طرح سے معاملات ہوئے ہیں پنجاب حکومت کے، اس کے بعد تو ٹرسٹ ڈیفیسٹ بہت زیادہ ہو گیا ہے۔ یہ تو ہوگی بات اعتماد کی پختونخوا پر، پختونخوا پولیس پر۔ دوسرا آپ نے یہ جو کہا کہ دیکھیں انہوں نے ایک اسٹریٹجی اب نئی بنائی ہے پچھلے ہفتے سے، اور وہ یہ ہے کہ خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں میں خان صاحب ٹیلی فونک ایک قسم کا جلسہ کریں گے، اور ٹیلی فونک یا آپ کہیں کہ انٹرنیٹ کے لحاظ سے جیسے ان کا ہے وہ خطاب ہوتا ہے۔ انہوں نے مانسیرا سے یہ چیز شروع کی، آج ایبٹ آباد میں ہوا، کل ہری پور میں ہوگا، اس طرح پورے پختونخوا کے لیے انہوں نے ایک اسکیجول بنا کے رکھا ہوا ہے۔ بات وہی ہے کہ وہ اپنے ووٹر کو، اپنے سپورٹر کو انٹیکٹ رکھنا چاہتے ہیں، کیونکہ ان کا ووٹر سپورٹر اس چیز پہ کھڑا ہے کہ آپ ہمیں کال دیں اور ہم اسلام آباد پہنچے، لیکن ظاہر ہے ان کو اب مصروف رکھنا ہے۔ ایک بات یہ ہے، اور دوسری بات یہ بھی ہے کہ اپنے آپ کو پولیٹیکلی ایک فیلڈ میں رکھنا ہے، اور یہ ٹیکٹکس کہیں یا پھر گن کہیں، میں مطلب ٹیکٹکس ایک منفی لفظ ہو جاتا ہے، یہ گن جو ہے وہ عمران خان میں سب سے زیادہ ہے اس وقت جو موجودہ سیاسی قیادت ہے۔ ان کو پتا ہے کہ اپنے ووٹر سپورٹر کو کس طرح اپنے ساتھ باندھ کے رکھنا ہے، اور وہ باندھ کر کیا ہوتا ہے ان کا ان کے ساتھ انٹریکشن۔ اب ڈائریکٹ انٹریکشن تو ہو نہیں سکتا، تو انہوں نے یہ کیا ہے کہ خیبر پختونخوا کے لیے چھوٹے چھوٹے جو ہے وہ جلسے آرگنائز کیے جائیں اور ان سے وہ خطاب کریں۔ تو یہ سلسلہ جو ہے اب کل سے شروع ہوا ہے، آپ دیکھیں کہ کیا ہوتا ہے۔ دوسرا آپ یہ بھی دیکھیں کہ جتنی بھی ان کو حکومت مل رہی ہے اس کا تقریباً 80-85% انحصار خیبر پختونخوا پہ ہے۔ حتیٰ کہ جو چوہدری صاحب کہہ رہے تھے کہ یہ جو
मोटर वे बंद की या फिर आप पिंडी का पॉइंट था वो बंद किया। ये सारे खैबर पख्तूनख्वा से शाम को काफिले जाते थे, 200-300 लोग होते थे, वो रात वहां गुजारते थे, यानी 24-24 घंटों के लिए। पूरी पेशावर वैली अगर आप देख लें तो नौशेरा से, चारसदा से, सवाबी से, पेशावर से ये गए हैं। ये जो 3-4 दिन इन्होंने इंटैक्ट रखा है वो यहाँ के लोग थे, वहां जाते थे और फिर ये एक किस्म का कहें कि ड्यूटी करके फिर वापस आते थे। दूसरे दिन दूसरा ग्रुप जो है वो जाता था। तो इस वक्त खान साहब का पूरा इन्हिसार जो है वो खैबर पख्तूनख्वा पर है। अगर खान साहब पिंडी आते भी हैं, पिंडी आते हैं, इस्लामाबाद आते हैं, जो भी उनका अगला लाहेअमल होगा उसमें भी आप देखेंगे कि पंजाब से या सिंध से कुछ इतना नहीं होगा। सारा जो क्राउड होगा वो पख्तूनख्वा से ही होगा और इसके लिए भी लाहेअमल। अब ये जाहिर है, ये कहते हैं कि हम 1 लाख लोग लेके जाएंगे। चले 1 लाख ना सही, 40,000, 30,000, 50,000 तक भी अगर लोग निकाल लें पख्तूनख्वा से, जो कि इन्होंने प्लानिंग की हुई है। अब ये है कि वो कितना तवील होता है कि फिर बाद में कोई प्रॉब्लम ना हो जाए। लेकिन बहरहाल यहाँ पख्तूनख्वा हुकूमत की पूरी एक प्लानिंग है खान साहब को सपोर्ट देने के लिए, और खान साहब को अभी और खान साहब उसके ऊपर इन्हिसार कर रहे हैं, उनका उसके ऊपर जो एक ट्रस्ट बना हुआ है। चौधरी साहब आपकी तरफ आऊंगा। चाहे इमरान खान से मामलात हो, चाहे इलेक्शन की बात हो, आर्मी चीफ की तैनाती हो, दीगर बहुत सारे जो पेचीदा मसाइल हैं, ये मसाइल में सिर्फ 2 फरीक नहीं है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या मुस्लिम लीग नून नहीं है। पीछे नून लीग के पीछे पूरी इत्तेहादी जमातें हैं, 11 जमातें हैं, उसके अहम तरीन फरीक हैं, पीपल्स पार्टी है, मौलाना फजलुर रहमान है, MQM है, बहुत सारी जमातें। अब क्या वो इस वक्त कहां खड़ी हैं इन तमाम चीजों के ऊपर? फुली सपोर्ट उनकी इस वक्त शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ को है? देखिए, जो सियासत में थोड़ी बहुत टर्बुलेंस होती है, हर जमात जो है ऐसे मौके पे बड़ी टफ बार्गेन करती है। सबको मालूम है कि 10 महीने बाद इलेक्शन होने हैं, हर एक ने अपने अपनी कॉन्स्टिट्यूंसी में अपने नजरिए के मुताबिक इलेक्शन लड़ना है, और जब इलेक्शन होंगे तो ज्यादातर जमातें एक दूसरे के आमने सामने होंगी। तो लिहाजा जहां तक तो अपने अपने सियासी मफादात के असूल का ताल्लुक है, तो उसमें तो सारी जमातें जो है पूरी तरह अपना वो बार्गेन भी कर रही हैं और अपना वजन जो है उसके मुताबिक वो अपना हिस्सा भी लेंगी और ले रही हैं। सिंध में खासतौर पे हम देख रहे हैं, कराची में खासतौर पे हम देख रहे हैं। जी बिल्कुल दुरुस्त कह रहे हैं। कराची में जो बल्दियाती इश्यूज हैं, कराची में जो और इश्यूज हैं, वो सारे अपनी जगह पर हैं और हल्की फुल्की चांदमारी, हल्का फुल्का दबाव MQM की तरफ से आता रहता है। लेकिन साथ साथ ये भी कहा जाता है कि फिर हम उसके साथ हैं, इसलिए कि MQM अब इस वक्त मुस्लिम लीग नून को छोड़कर, फेडरल गवर्नमेंट को छोड़कर जाएगी कहाँ? अपोजिशन में तो नहीं जा सकती, और अपोजिशन में जाएगी तो इस वक्त MQM जितनी फ्रेजाइल पोजीशन में है, और जो वो 88 की और 90 की और उसके बाद की MQM थी, वो अब वो वाली MQM तो नहीं है। वो सारे के चक्कर में आधे से भी जाएंगे सर, जो उनके पास है उससे भी जाएंगे। जी। तो इसलिए आज की तारीख तक, आज की जो पॉलिटिकल रियलिटी है कि सारे इत्तेहादी जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के हैं, वो उसके साथ पूरी तरह है। उनकी हुकूमतें हैं, वो हुकूमतों में हिस्सेदार हैं और डिसीजन मेकिंग में हिस्सेदार हैं। और दूसरी बात ये कि शहबाज शरीफ और इमरान खान में बड़ा फर्क है। शहबाज शरीफ जिस तरह से अपने इत्तेहादियों को साथ लेके चलते हैं, जिस तरह से उनको रिस्पॉन्स करते हैं, जिस तरह से रिस्पॉन्ड करते हैं, जिस तरह से हर मौके पे वो फौरी तौर पर मशावरत करते हैं, जिस तरह से उन तक पहुंचते हैं, जो उनकी रीच है, वो उसका मुकाबला करना इमरान खान साहब के पास की बात नहीं है। इमरान खान साहब की शख्सियत के कुछ और रोशन पहलू हैं, कुछ मनफी पहलू हैं, शहबाज शरीफ साहब के कुछ और हैं। लेकिन शहबाज शरीफ साहब जब किसी से मिलना हो, किसी से डील करनी हो, तो वो पहलू, वो जो इनिशिएटिव लेते हैं, वो इमरान खान साहब नहीं ले सके, इसलिए वो अपने इत्तेहादियों को अपने साथ नहीं रख सके। शहबाज शरीफ साहब ज्यादा अच्छे तरीके से अपने इत्तेहादियों को लेके चल रहे हैं। अभी तक हमने कोई बड़ी मेजर शिकायत उनके इत्तेहादियों की जानिब से नहीं सुनी। तो इसलिए इस वक्त उनको ये प्रॉब्लम नहीं है। उनको सबसे बड़ा प्रॉब्लम जो है वो वही है जो पूरे पाकिस्तान को है, वो इकॉनमी का है। वो आम इंतखाबात से पहले जो इकॉनमी है उसको किसी ऐसी समझ देना चाहते हैं, ऐसी लाइन पर डालना चाहते हैं जिसके बुनियाद पर वो कह सकें कि हमने खिदमत की है, हमने जो बिगड़े हुए मामला से उसको सीधा कर दिया है। तो अगर वो सीधा करने में कामयाब हो गए, इसलिए आपने देखा होगा कि जहां भी मौका मिले, शहबाज शरीफ साहब जाते हैं, बिलावल भुट्टो जाते हैं, उनके साथ फजलुर रहमान के साथ जाते होते हैं, और वो अपना जो असर सुख जहां पर दुनिया में है, वो अरब दुनिया हो या चीन हो या अमेरिका हो, तो वहां जाकर उसको इस्तेमाल करके मामलात को बेहतर करने की कोशिश करते हैं। तो इत्तेहादी उनके साथ है बिल्कुल, जिस तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इत्तेहादी काफ लीग है,
وہ جو علامہ راجہ ناصر عباس صاحب کی جماعت ہے، دیگر دو چار ایلیمنٹ ہیں، ان کے ساتھ بھی ان کے اتحادی ہیں. اس وقت دونوں فریقین جو ہیں ان کے اتحادی بھی ان کے ساتھ ہیں. عمران خان صاحب کا ایڈوانٹیج یہ ہے ان کے پاس 4 حکومتیں ہیں. گلگت کی حکومت ہے، آزاد کشمیر کی حکومت ہے، ان کے پاس پنجاب کی حکومت ہے، اور ان کے پاس کے پی کی حکومت ہے. اگرچہ پنجاب کی حکومت کے ساتھ ان کے معاملات ایسے اس طرح سے نہیں ہے، بظاہر حکومت ہے، حکومت میں موجود ہے، لیکن یہ جو پچھلے دنوں واقعات ہوئے ہیں اس کے بعد سے اب اس طرح سے ان کے درمیان ورکنگ ریلیشن. بہت بہت شکریہ طارق چودھری صاحب. سلیم شیخ، فرزانہ علی ہمارے ساتھ موجود تھے، اور ظاہر ہے کہ اب دونوں سائڈ پہ اپنے اپنے پولیٹیکل کیپٹل کو بچانا ہے. نون لیگ اور اتحادی جماعتوں کو عوام کو ریلیف دینا ہے ٹل الیکشن، تبھی وہ اپنے پولیٹیکل کیپٹل کو، اپنے ووٹ بینک کو بچا سکتے ہیں. اور پاکستان تحریک انصاف جو ہے اس نے موجودہ پیس اور مومنٹم کو برقرار رکھنا ہے. لیکن خدا نہ خواستہ اللہ نہ کرے اس بیچ میں اس سیاست کی نظر ریاست اسٹیک پر نہ لگ جائے. انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.